they used to visit after 14th August. We have seen on social media and in news that they're charging them with heavy fines, of course. As a civil society, need of comprehensive plan for behavior change at workplace, because nothing else would matter. And same goes for other solid waste in the city and other Deputy Commissioner Islamabad, Hamza Shafqaat, who is quite active for it as well. We have been joined by Professor Osman Chaudhary, who is teaching at National. We have different assignments for its implementation and for awareness raising, of course, and before then he was quite active in his university. Joined by Mr. Ahmed Hassan Mughal, who is President of Islamabad Chambers of Commerce and Industry, who will be sharing with State Minister for Climate Change, Government of Pakistan, Inashraf Twail. I will. तो लेकिन देर आए दुरुस्त आए, एक चीज़ हमने इसको अगर समझ लिया है कि मसला है तो उस पर हमें आगे लेके जाना चाहिए। और आज की ये गेंद, मेरा नाम बताया उस्मान जफर चौधरी है, मैं पढ़ाता हूँ फास्ट यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में है, मैनेजमेंट साइंसेस से है। लेकिन हमने जनवरी 2019 में एक फोरम इस्टेब्लिश किया फास्ट में, विच इज़ कॉल्ड सपोर्टर्स ऑफ एथिक्स एंड सस्टेनेबिलिटी। सो इसमें बिज़नेस की एथिकल प्रैक्टिसेस, जिसका ताल्लुक कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ है, उसको फोकस किया गया और सस्टेनेबिलिटी की तरफ जो कदम है उसको देखा जाता है। मुआशरे सस्टेनेबल सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का हिस्सा है जिसमें हम ए सोसाइटी यहाँ बैठे हुए हैं, तो हमने इसको यहाँ बैठे भी हैं, हमने फैसला किया कि हम प्लास्टिक, अभी हुकूमत की अनाउंसमेंट से पहले की बात है, सबसे पहले हमने एक, वो कहते हैं चैरिटी बिगिंस एट होम, सो यूनिवर्सिटी में हमने क्लीनिंग ड्राइव स्टार्ट की, किया कुछ वॉक्स अरेंज की यूनिवर्सिटी में, बहुत सारे बच्चों ने उस पर होमवर्क किया। उस ड्राइव के बाद हमने फिर जी नाइन क्रिकेट ग्राउंड जो है वहाँ पे देखा, तो वहाँ पे गन के अंबार लगे हुए थे, वहाँ पे लोकल रेजिडेंट्स को इन्वॉल्व करके फिर इन तमाम बच्चों ने वो क्रिकेट ग्राउंड साफ़ किया। तो जो होता है बिफोर एंड आफ्टर सिनेरियो क्रिएट हुआ वहाँ पर, उससे कम्यूनिटी इंगेजमेंट हुई हमारी। फिर इस्लामाबाद की मुसीब जगहों के ऊपर फिर ये काम बच्चों ने स्टार्ट कर दिया कि वो जाते थे, लोगों को इंगेज करते थे और उनको बताते रहे कि प्लास्टिक के मुज़िर असरात क्या हैं। बल्कि यहाँ तक हुआ कि हमने कुछ रابطہ किया किसी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी से जिनके पास बायोडिग्रेडेबल बैग्स थे, वो हमने वहाँ से ले कर फिर इस्लामाबाद में G9 मरकज़ में डिस्ट्रीब्यूट किए। सो फ्री ऑफ कॉस्ट डिस्ट्रीब्यूशन हमने स्टार्ट की, ये इस सारी कंपेन से पहले का हिस्सा है हमारा। तो उस बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, थैंक यू वेरी मच। माइक कौन है या नहीं? बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, थैंक यू वेरी मच फॉर प्रोवाइडिंग मी विद दिस अपॉर्चुनिटी टू शेयर माई थाट्स ऑन द रेगुलेशंस। रेगुलेशंस के बारे में बताने से पहले थोड़ी सी मिथ्स हैं जो इवन मैंने देखा है कि इवन STPI भी समझ रहा है कि कुछ चीज़ें बैन हो गई हैं जो कि असल में बैन नहीं हुई। तो मैं आपको थोड़ा सा पॉलिसी का इंट्रोडक्शन दे देता हूं ताकि आप लोगों को पता हो कि क्या चीज़ें बैन हैं, क्या चीज़ें बैन नहीं हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल, जो प्लास्टिक बॉटल्स हैं जिनमें पानी मिल रहा है, दोज आर नॉट बैंड। ये लोग समझ रहे हैं कि शायद वो बैन हो गई हैं। या चिप्स के पैकेट आप लेते हैं जब, जिसमें चिप्स जो है वो डायरेक्टली प्रोडक्ट जो है वो डायरेक्टली प्लास्टिक बैग को टच करे, दैट इज़ ऑल्सो नॉट बैंड। ये जो पूरी ड्राइव है प्लास्टिक बैन की, इसकी जो मेन बेस है वो निकली है पाकिस्तान में जो प्राइम मिनिस्टर का विजन है क्लीन एंड ग्रीन कैंपेन का। लोग नॉर्मली समझते हैं क्लीन एंड ग्रीन कैंपेन से मतलब है कि सफाई हो जाएगी और दरख्त लग जाएंगे, नहीं। क्लीन एंड ग्रीन कैंपेन के नीचे टोटल 8 इनिशिएटिव्स हैं जो हर डिपार्टमेंट ने लेने हैं, जिनमें से एक इनिशिएटिव ये था कि आप सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट करें। तो इस्लामाबाद में फ़र्स्ट टाइम ये हुआ है कि हमने उसकी मैनेजमेंट के लिए डंपिंग ग्राउंड आइडेंटिफाई किया, उसकी इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट करवा के वहाँ पे अब हमारी डंपिंग हुआ करेगी। इससे पहले डंपिंग इस्लामाबाद में ओपनली हो रही थी, तो ये दिस वाज वन ऑफ द इनिशिएटिव्स। इसी तरह जो हमारा पानी आ रहा है, ये पानी कहाँ से आ रहा है, इसकी डिस्पोजल कैसे हो रही है, वेस्ट वाटर को कैसे ट्रीट किया जा रहा है, दिस इज़ वन ऑफ द इनिशिएटिव्स जो हम क्लीन कैंपेन में ले रहे हैं। अच्छा, इसी तरह ग्रीन कैंपेन में भी बहुत सारे इनिशिएटिव्स हैं, जिसमें से एक तो ये कि आप दरख्त लगाएं। दरख्त लगाना तो बड़ा आसान काम है, लेकिन दरख्त को उसके दुश्मनों से बचाना, इस्लामाबाद में दरख्त का सबसे बड़ा दुश्मन टर्माइट है, उसके बाद जानवर हैं, उसके बाद जो एक्सट्रीमिटीज़ ऑफ वेदर हैं इस्लामाबाद में, गर्मी बहुत हो जाती है,
یا سردی میں یہ جو چھوٹے ہمارے پلانٹس ہیں یہ مر جاتے ہیں, تو ان کی پروٹیکشن کرنا بھی ہماری کیمپین کا حصہ تھا. اس پوری کلین اینڈ گرین کیمپین کے اندر سے ایک انیشیٹو یہ ہے کہ ہم پلاسٹک شاپرز کو ایز اے فرسٹ اسٹیپ بین کریں. دس از دا فرسٹ اسٹیپ, اس کے بعد ایونچولی یہ آگے کام ہوگا. اور اس میں بڑا زبردست انیشیٹو جو ہے وہ منسٹری آف کلائمیٹ چینج نے لیا. انہوں نے بڑی لمبی 6-7 مہینے کی کانسٹنٹ اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ ایک نان اسٹاپ قسم کی کانفرنسز کی ہیں, ان کو آن بورڈ لیا ہے. ایون جو مینوفیکچررز تھے ان کو آن بورڈ لیا, جنہوں نے امپلیمنٹ کرنا تھا ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن نے ان کو آن بورڈ لیا. آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس سے پہلے بھی 2013 میں یہ پالیسی تھی, لیکن وہ اس لیے امپلیمنٹ نہیں ہو سکی کیونکہ اس پالیسی کے اندر امپلیمنٹیشن میکینزم نہیں تھا. تو اس پالیسی کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ اس کے اندر امپلیمنٹیشن میکینزم بھی ہے. اور وہ کیا میکینزم ہے کہ آج کے بعد 14 اگست کے بعد سے جو بھی اسلام آباد کی حدود کے اندر پلاسٹک بیگز بنائے گا اس کو 500,000 تک کا جرمانہ ہے, یعنی کہ مینوفیکچررز یا ہول سیلرز کو. اور جو شاپ کیپرز ہیں جو یہ بیچ رہے ہیں, مینوفیکچر نہیں کر رہے لیکن اپنی مارکیٹس میں بیچ رہے ہیں, ان کو جو جرمانہ ہے وہ 50,000 تک کا جرمانہ ہے, 10,000 سے 50,000 تک کا جرمانہ. اور ایونچولی جو بائرز ہیں, جیسے آپ اور میں مارکیٹ میں جاتے ہیں اور ہم ایگز لیتے ہیں یا ہم کوئی بھی چیز لیتے ہیں, تو اس کے اوپر 10,000 تک کا جرمانہ ہے یا 5,000 تک کا منیمم جرمانہ ہے. یعنی کہ اگر آپ مارکیٹ میں جا رہے ہیں اور آپ پکڑے جاتے ہیں ود اے پلاسٹک بیگ اینڈ یو آر اے بائر, تو آپ کو 5,000 کا جرمانہ ہو سکتا ہے. اور وہ جرمانہ کون کرے گا, وہ بھی پالیسی کے اندر گیون ہے کہ ای پی اے ود ان کنسلٹیشن یا ان کوآرڈینیشن ود دی آئی سی ٹی ایڈمنسٹریشن. اور اس میں بھی ہم نے یہ کام پولیس کو نہیں دیا کہ یہ نہ ہو کہ لوگ گھروں سے نکل رہے ہوں اور چھاپے ان کے اوپر پڑ رہے ہوں, تو دس از ناٹ بینگ کرمنلائزڈ ایز سچ. اب یہ میں کیوں آپ کو یہ باتیں بتا رہا ہوں, کیونکہ پچھلے 4-5 دن میں ایک پینک ہمیں نظر آیا ہے اسلام آباد انتظامیہ کو. میرے پاس میٹ ایسوسی ایشن والے آئے ہیں, اور اس کے علاوہ جو اسلام آباد چیمبر والے ہیں ابھی وہ ہمیں جوائن کریں گے, ان کی جو انڈسٹریلسٹ ہیں وہ ہائی کورٹ میں چلے گئے ہیں اور انہوں نے ہائی کورٹ سے ایک اسٹے بھی لے لیا ہے اگینسٹ دس پالیسی وچ از آلسو ناٹ نون ٹو پبلک, جس میں ہائی کورٹ نے کہا ہے کہ فی الحال آپ کوئرسو ایکشن جو ہیں وہ نہ کریں. اچھا اب یہ تو آپ کو میں نے بریف بتا دیا کہ یہ کیا. آج بھی مجھے ایک پینک کال آئی ہے, خاتون نے مجھے صبح کال کی ہے میرے آفس نمبر پہ اور کہا ہے کہ اب کہاں کچرا پھینکیں, اب ہم آپ کے سر پہ کچرا پھینکیں, آپ نے پلاسٹک بیگز بند کر دیے. تو پھر میں نے ان کو سمجھایا, میڈم جو کچرے والے میونسپل بیگز ہیں دوز آر ناٹ بینڈ. تو یہ بڑی کلیئرٹی کے ساتھ سب کو پتہ ہونا چاہیے کہ میونسپل بیگز آر ناٹ میونسپل ویسٹ کے جو بیگز ہیں, ہیزرڈس مٹیریل کو کلیکٹ کرنے کے لیے جو پلاسٹک بیگز ہیں دے آر آلسو ناٹ بینڈ. سملرلی جو انڈسٹریل ویسٹ جن بیگز میں جا رہا ہے دوز آر آلسو ناٹ بینڈ. جو بین کیا گیا ہے اس کو ہم کہتے ہیں کیریئر بیگ, جو ہم مارکیٹ میں جاتے ہیں اور جس کا ایک ہینڈل سا ہوتا ہے, اس میں ہم اپنے پروڈکٹس ڈالتے ہیں, 5 منٹ میں گھر میں آ کے اس کو پھینک دیتے ہیں. دیٹ از دا بیگ وچ از بینگ بینڈ ان دا فرسٹ کیس. اور ہم نے یہی ہم اس کی اویئرنیس بھی چاہتے ہیں آپ کے ساتھ مل کے, سب کے ساتھ مل کے, کہ اس کو ہم چاہتے ہیں کہ بجائے اس کے کہ ہم چھاپے ماریں اور ناکے لگا دیے جائیں, یہ اویئرنیس کے تھرو ہی اس کو بین کیا جائے. اور وہ الحمد للہ اسلام آباد کے اندر 50-60% مارکیٹس ہیں جنہوں نے اس پہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا ہے اور وہ آٹومیٹکلی اس کو بین انہوں نے خود بخود ہی اس کو چھوڑ دیا ہوا ہے. اچھا اب اس کی جو میڈم نے سوال ایک پوچھا تھا وہ بھی میں چاہتا ہوں پھر آگے میں بتا دوں گا کوشچن آنسرس میں. اس کا امپلیمنٹیشن میکینزم کیا ہے؟ اس کا امپلیمنٹیشن میکینزم یہ ہے کہ ہم نے اسلام آباد کو 7 زونز میں ڈیوائڈ کیا, ان کو ہم سب ڈویژنس کہتے ہیں. رورل ایریا ہے, اربن ایریاز ہیں, سٹی ایریا ہے, صدر ایریا ہے, انڈسٹریل ایریا ہے. اور اس کے اوپر ہماری ٹیمز ہیں جو کہ اسپیشل برانچ سے مل کے ابھی پہلے گیدر کر رہی ہیں انٹیلیجنس. انٹیلیجنس گیدرنگ یہ ہو رہی ہے کہ کون کون لوگ ہیں جنہوں نے یہاں پر گوڈاؤنز بنائے ہوئے ہیں اور وہاں پہ وہ یہ لفافے اور یہ سارا چیزیں اسٹور کر کے رکھی ہوئی ہیں, اور کون کون سے اسٹورز ہیں جو ابھی تک ان کو نہیں کر رہے. اس کے اوپر ہم انٹیلیجنس گیدرنگ کر رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ 25 اگست تک ہماری ایک سافٹ کیمپین لانچ ہو چکی ہے, جس میں منسٹری آف کلائمیٹ چینج, اسلام آباد انتظامیہ, ایم سی آئی, سی ڈی اے اور انوائرمنٹل پروٹیکشن ایجنسی کے لوگ ہیں, وہ ڈیلی بیسس پہ مارکیٹس میں جا رہے ہیں, مالز میں جا رہے ہیں اور اس کی اویئرنیس کریٹ کر رہے ہیں. پھر ایک اور بہت بڑا جو ایشو ہے وہ لوگ بار بار پوچھتے ہیں کہ جی اس کے لیے آلٹرنیٹ میکینزمز کیا ہیں, آپ اور کیا چیز مہیا کر رہے ہیں. تو یہ چیز بھی سب کو سمجھنی ضروری ہے کہ دیکھیں اگر حکومت آپ کو مفت کے کپڑے کے بیگ دینا شروع کر دے گی, لاکھوں کروڑوں روپیہ خرچ کرے گی, تو اس سے ہم سیوک سینس دوبارہ انڈیوس نہیں کر سکیں گے. یعنی کہ ایک جو ایکٹ ہم غلط ڈکلیئر کر چکے ہیں اگر اسی کے اوپر ہم نے ڈویڈنڈ دینا شروع کر دیا تو یہ پالیسی فیل ہو جائے گی. اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ لوگ جائیں مارکیٹ میں, میں خود جاؤں اور میں خود اپنی جیب سے 100 روپے یا 150 روپے کا وہ بیگ خریدوں. ون ٹائم آئی ہیو ٹو بائی اٹ, اس میں مجھے تکلیف ہوگی, فرسٹریشن ہوگی اور میں اپیرنٹلی کہوں گا یار یہ کیا بکواس ہے, لیکن اس بائی کرنے کے بعد سے مجھے امپورٹنٹ اس کی امپورٹنس کا پتہ چل جائے گا کہ یار اب اس بیگ کو میں نے سنبھالنا ہے, اگلی دفعہ میں نے اسی کو ری یوز کرنا ہے, ورنہ ہر دفعہ مجھے 100 روپیہ پڑے گا.
تو یہ تین چار کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جو میں چاہ رہا تھا آپ کے سامنے گزارش کر دوں. اس کے اوپر ہم نے سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ اویئرنیس کیمپین لانچ کی ہے اور الحمدللہ وہ بڑی سکسیزفل رہی ہے, لوگوں نے اس کو بڑا پسند کیا ہے. اور یہ کوئی ایسا کام نہیں ہے کہ جو پاکستان میں فرسٹ ٹائم ہو رہا ہے, اس سے پہلے ایون روانڈا جیسے ملک میں یہ نافذ ہو چکا ہے سکسیزفلی. کینیا جو جس کی ہیومن انڈیکس ہمارے سے بہت نیچے ہے, وہاں پہ یہ امپلیمنٹ ہو چکا ہوا ہے. تو اٹ از ناٹ اے چیلنج. انشاءاللہ آئی ایم کوائٹ ہوپ فل کہ ود ان نیکسٹ 45-50 ڈیز ایز سون ایز ہم کورٹ سے اپنا اس کا جو اس کی لیگل بیٹل ہے وہ ہم ون کریں گے, تو 45 ڈیز کے اندر آپ کو اسلام آباد میں پلاسٹک شاپرز جو ہیں وہ ختم نظر آئیں گے. تھینک یو. Overcoming, of course, this confusion and panicking that ban is everywhere, and even on medical stores, those dew pads are also not banned. Baat ka jo DC saab bhi isme aur jo CDA chairman saab bhi hain aur hamare chief commissioner saab sare aur environment wale milke sab is pe kar rahe hain. Baat ye hai ki agar aap dekhen ki ab hamara jo tha kar diya jayega plastic bag ko environmentally, to iske bahut zyada iske effects to bahut hi bure hain. اور ہم سمجھتے ہیں کہ بایو ڈیگریڈیبل, تو ایک پہلے جب لاسٹ ایئر انہوں نے کیا تھا کہ بایو ڈیگریڈیبل پلاسٹک بیگ کے اوپر, تو اگر آپ کمپیئر کرتے ہیں جس طرح بھی کہیں بھی دنیا میں, تو میرے حساب سے کیونکہ میں آپ کافی لوگ ہیں جو ٹریول کر چکے ہیں, پلاسٹک بیگز تو کمپلیٹلی کہیں بھی بین نہیں ہوئے ہمارے جو. حالانکہ یہ اس میں اگر آپ دیکھ لیں کہ اسٹورز ہیں, بڑے اسٹورز, گروسری اسٹورز ہیں, وہ کیا کرتے تھے کہ انہوں نے چارجنگ 2006 میں جس طرح یو کے کے اندر انہوں نے بیگس کے اوپر چارج کرنا شروع کر دیا, اس سے یہ ہوا کہ ان کی جو 3 بلین ڈالر بیگس کی جو کنزمپشن تھی اس کی پر اینم, وہ 2 سالوں میں 1 بلین ڈالر اس میں سے گر گئی. تو اس طرح کے کافی سارے جو ہے کسی وجہ سے کہ لوگ پھر ری یوزبل بیگس لینا شروع ہو گئے وہاں پہ جب ان کو چارج ہونا شروع ہو گیا. ہمراہ صاحب نے بات کی کہ وہ تکلیف ہوتی ہے, پہلی دفعہ آپ کو پیمنٹ کرنی پڑتی ہے, لیکن بندے کو جب ہر دفعہ جب 2-3 دفعہ جاتا ہے اس کے بعد کہتا ہے کہ میں اپنے ساتھ بیگ ہی رکھوں اور وہ اس میں جو نہ کروں. ایک اس میں ایک بڑا ایشو یہ ہے کہ ہمارے جو پلاسٹک کے اوپر جو امپورٹ ہوتا ہے اس کے اوپر ایک جو ڈیوٹی ہے وہ کم ہے, اور جب تک اس کو بڑھایا نہیں جائے گا میں سمجھتا ہوں کہ آپ کے پاس یہ پلاسٹک بیگز بہت چیپلی اویلیبل ہوں گے. جب اس پہ ڈیوٹی بڑھائی جائے گی تو اسی کو دیکھتے دیکھتے, اور آپ جس طرح یہ ایک لاء آ جائے گا, آ گیا یہاں پہ امپلیمنٹ ہو رہا ہے کہ پلاسٹک بیگز کمپلیٹلی بین آپ نے کرنے ہیں, تو اس کے ساتھ یہ ہوگا کہ پیپر انڈسٹری میں جو لوگ پہلے جن کے شاید تھے بیگز بناتے تھے, وہ اسی وجہ سے ختم کر دیا لوگوں نے بزنس, کیونکہ ان کے پاس کمپیٹ نہیں کر سک رہے تھے اور نہ ہی کوئی اس طرح کی لاء تھا کہ جس کی وجہ سے لوگوں کو کہا جاتا تھا کہ آپ نے پیپر بیگز یوز کرنے ہیں. ابھی ریسنٹلی ایک دم جب یہ ہوا ہے, ہمارے لوگ بس تھوڑا ٹائم لیتے ہیں چینج ہونے میں, اس میں آپ اگر دیکھ لیں تو کچھ لوگوں نے کمپلیٹلی بیگز کر دیے ہیں, بین ختم کر دیے ہیں, کچھ لوگ ہیں جنہوں نے پیپر بیگز آرڈر کر دیے, لیکن میجورٹی ہمارے اس طرح کے ریٹیلرز ہیں جو کہ آپ کے اس میں پریپیئرڈ ہی نہیں تھے اس چیز کے لیے کہ انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی امپلیمنٹ ہوگا, کرتے کرتے وہ ایک دم ڈیٹ آ گئی اس کے بعد جی کمپلیٹلی. اب آپ دیکھ لیں کتنے اسٹورز میں کل بھی خود گیا تھا تو انہیں وہ پیپر بیگ دے دی, اور وہ جو پیپر بیگ تھا وہ تو اس میں شاید 2-3 چیزیں زیادہ آ بھی نہیں سکتی تھی. ایسے اس طرح کے ہمارے مسائل رہے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل اچھا ہے کہ ہم اپنے بیگز ری یوز کریں. اور بات یہ ہے کہ ہماری جو اگر اس میں دیکھیں کہ آپ صرف سندھ کے اندر دیکھیں تو اس سے ریلیٹڈ مدد مانگتے ہیں. تھینک یو ایس ٹی پی آئی کہ آپ لوگوں نے آج مجھے یہاں پہ بلایا, اور اسپیشلی آپ لوگ پلاسٹک بین کے اوپر آپ لوگوں نے یہ پورا سیمینار رکھا ہے. لیٹ می ٹیل یو, یہ آن گوئنگ پروجیکٹ ہے اور یہ آن گوئنگ کیمپین ہے, اٹ ول نیور اسٹاپ, یہ چلتی رہے گی. میری منسٹری کے کچھ ایسے کام ہیں جو شاید پہلے کسی نے کیے بھی ہوں, کوئی نئی چیز نہیں ہے. پلاسٹک بین دنیا میں وی آر دی 128th کنٹری, کسی میں پارشلی بین ہے, کسی میں مکمل بین ہے, کسی کے کیپٹل میں بین ہے. تو ہم 127 ملک پہلے بھی پلاسٹک بین کے ساتھ رہ گئے ہیں, سروائیو کر گئے ہیں, کوئی قیامت نہیں آ گئی. تو ہم 128 ملک جو ہم نے کیپٹل میں 14 اگست سے بین کر دیا ہے, کوئی قیامت نہیں آئی ہے. بڑا زبردست اسلام آباد چل رہا ہے, بڑا زبردست رسپانس ہے, اور میری منسٹری کا یہ مینڈیٹ ہے اور ہم نے یہ کرنا ہے. اور ابھی ہم نے بہت سارے اور بڑے اسٹرانگ انیشیٹیوز لینے ہیں. میرا خیال میں کہ اب یہ کیمپین جو ہم نے یہاں سے اسٹارٹ کی تھی, نالج لوگوں کا بڑا زبردست ہو گیا. سارے دنیا کو پتہ ہے کہ سنگل پلاسٹک بیگ جو ہے پولیتھین کا, اگر آپ 3 منٹ کے لیے, 4 منٹ کے لیے, 1 منٹ کے لیے جا کے استعمال کرتے ہیں,
تو وہ آپ کے سسٹم کے اوپر 500 سے 600 سال تک بوجھ بنا رہتا ہے, آپ کے انوائرمنٹ کے اوپر بہت زیادہ سخت بوجھ رہتا ہے, آپ کے سیوریج سسٹم کے اوپر جو ہے وہ بوجھ بنا رہتا ہے, نہیں ہوتا ڈیکمپوز. اور اگر آپ کسی شہر میں بھی جاتے ہیں تو جہاں پہ کوئی چیز بھی چڑیا بھی پر نہیں مار سکتی, بڑے سینسیٹیو ایریا ہیں, وہاں پہ آپ کو اڑتے ہوئے شاپنگ بیگ جو ہے آپ کو ملیں گے ہوا میں لہراتے ہوئے, باب وائز کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. کسی بھی زیادہ ڈیولپڈ سٹی میں یا زیادہ اربنائز سٹی میں آپ لوگ چلے جائیں, میٹروپولیٹن کاسموپولیٹن, آپ کے استقبال ہی اڑتے ہوئے شاپنگ بیگ سے ہوتا ہے. اور اب دریاؤں میں نالوں کے ساتھ ساتھ آپ گزرتے ہیں تو سب سے میرے خیال میں کہ آنکھوں کو جو سب سے بدصورتی نظر آتی ہے وہ شاپنگ بیگ ہی ہوتے ہیں. اس کے اندر جو بھی گند پڑا رہتا ہے وہ تو بالکل بھی ڈیکمپوز نہیں ہوتا, بلکہ وہ انفیکٹ کچھ اور ہی ڈینجرس چیز بن جاتی ہے. تو یہ میری منسٹری کا مینڈیٹ ہے. ہم لوگوں نے, مجھے اس بات کی خوشی ہے کہ اس میں اپوزیشن, اور میں بالکل صرف اس کو اکیلے کریڈٹ نہیں لیتی ہوں, اس میں ہمارے ساتھ سول سوسائٹی, کارپوریٹ سیکٹر, ایون تمام بزنس مین, چیمبر آف کامرس, کمیونٹیز اور انڈسٹریز, اس کے علاوہ میری اپنی منسٹری کا, اپنے ہمارے آفیسرز اور انتظامیہ, اس کے علاوہ جو ہمارے کلائمیٹ کمیٹی کی اوور سائٹ کمیٹیز ہیں, چاہے وہ کاکسز ہیں, چاہے وہ سینٹ کی ہیں اسٹینڈنگ کمیٹی, چاہے وہ نیشنل اسمبلی کی ہیں, اپوزیشن کے تھے سینیٹر یا ہمارے تھے یا ان کے پارلیمنٹرینس تھے ہمارے تھے, اور کیبنٹ اپنی پرائم منسٹر سمیت, وہ اس بات کے اوپر کنونس تھے کہ ہم لوگوں نے پلاسٹک بین کے اوپر جانا ہے. میں نے اس کے کیمپین کو لیڈ کیا, اور میں نے اس لیے لیڈ کیا کہ میں سمجھتی ہوں کہ انسان اپنے لیے ڈومین پیدا کرتا ہے, یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. آپ نے جو تنخواہ لینی ہوتی ہے, لوگ 9 to 5 کام کرتے ہیں, اور منسٹر کی اور منسٹری کی تو بڑی سخت ذمہ داری ہوتی ہے. ہمارا کام باقی منسٹریز کی طرح نہیں ہے, ہم نے پل اور سڑکیں تو نہیں بنانی ہیں, ہمارے کوئی میگا پروجیکٹس تو نہیں ہیں, ہمارا تو اویئرنیس کیمپین ہے, اٹس اے کلین گرین پاکستان, بیہیویئر چینج ہے ہمارا, جس میں ہم سول سوسائٹی کو, اپنے کالج کے بچوں کو, اسٹوڈنٹس کو, اپنے اسکول کے بچوں کو, علماء کرام کو, اور ابھی بڑی خوبصورت بات کی کہ وائی ناٹ, جب میں انٹر ہو رہی تھی کہ برانڈنگ بھی جی ہم جا رہے ہیں. میرے سے 2-3 بہت اچھے سیلیبریٹیز نے بات کی ہوئی ہے, وی آر گوئنگ ٹو گو فار اے گرین امبیسڈرز, ہم اناؤنس کرنے جا رہے ہیں, وی ووڈ لائک کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہیں اس کو وہ کریں. تو وہ ایسے لوگ ہیں, وہ ریلیجس طبقے سے بھی ہو سکتے ہیں, وہ اسٹارس بھی ہو سکتے ہیں, وہ شوبس سے بھی ہو سکتے ہیں, وہ ایجوکیشنس بھی ہو سکتے ہیں. ہماری بہت سے لوگوں سے بات چل رہی ہے جن کی لوگ سنتے ہیں, جن کی بات کو لوگ اہمیت دیتے ہیں, ہم ان کو برانڈ امبیسڈر اس کا کر رہے ہیں. یہ بالکل آپ کا زبردست آئیڈیا, ہم اس کے اوپر گرین امبیسڈرس کے اوپر ہم لوگ کام کر رہے ہیں. کلائمیٹ ریزیلینٹ ہمیں ہونا چاہیے, ہمیں گرین ڈیولپمنٹس کے اوپر جانا چاہیے, اور یہ ابھی تو انیشیٹو ہے, اٹس ناٹ جسٹ اسلام آباد. اسلام آباد تو ابھی صرف ہمارا ٹیسٹ کیس ہے. کچھ یہ بڑا ابھی زبردست, ہمارے اسی صاحب نے کہا کہ جی خاتون نے فون کیا کہ جی میں اپنا گن کدھر پہ ان کو سر پہ ڈالوں. میں بار بار لوگوں کو کہتی ہوں دیکھیں ہمیں بیہیویئر چینج کرنا پڑے گا, گند میں اور آپ لوگ ڈالیں, اور کمپنیاں ہم ٹرکی کی آ کے اور چائنا کی کمپنیاں آ کے ہمارا گند صاف کریں, یہ کیا بات ہوئی؟ ہمارا بیہیویئر کیسے چینج ہے؟ مطلب ہمارے ماں باپ نے ہمیں یہ سکھایا ہے؟ میں تو جس آبا و اجداد سے تعلق رکھتی ہوں, ہمارے آبا و اجداد تو راستے میں جاتے ہوئے بیجوں کو پگ ڈنڈیوں کے اوپر جو ہے زمین میں دبا کے آتے تھے, درخت کٹنے نہیں دیتے تھے, درخت سایہ دار درخت کے لیے جس بندے کی ہوتی تھی وہاں ایک گڑا یا مٹکا رکھتے تھے پانی کا, تاکہ مسافر راستے میں سے جائے اس میں پانی پیئے, درخت لگانا سنت سمجھتے تھے. ابھی ہم اتنے بڑے بڑے ڈاکٹرز اور انوائرمنٹلسٹ اور پی ایچ ڈی ڈاکٹرس کو بلا لیتے ہیں کہ جی آپ ہمیں سبق پڑھائیں. کیا ہمیں سبق پڑھنے کی ضرورت ہے؟ کیا ہمیں نہیں پتا کہ صفائی نصف ایمان ہے؟ ہمارے ایمان کا آدھا حصہ صفائی ہے, تو پھر وہ ہم نے کسی اور کے اوپر کیوں گن ڈالنا ہے کہ ہم فون کر کے پینک ہو جائے اور فرسٹریشن کا شکار ہو جائیں کہ جی میں کدھر ڈالوں؟ آپ نے گند پھیلایا تو آپ کو اپنا گند خود صاف کرنا پڑے گا. آپ درخت, ہر شخص کہتا ہے کہ جی مجھے سایہ دار درخت کے نیچے اپنی گاڑی کھڑی کرنی ہے, راستے میں آپ اسٹوڈنٹس کو دیکھ رہے ہیں گرمی میں ہانپ رہے ہوتے ہیں, جس اس سے تیزی سے پاکستان کا ٹیمپریچر بڑھ رہا ہے. تو آپ دیکھیں راستے میں اربنائزیشن اتنی زیادہ ہو گئی, درخت بالکل ہے نہیں فٹ پاتھوں کے اوپر, آدھے فٹ پاتھوں کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے کوئی یہ جو چیزیں بیچتے ہیں انہوں نے قبضہ کر لیا ہوا ہے, کچھ کے اوپر موٹر سائیکل کھڑی ہوتی ہیں, کوئی اللہ کے بندوں کو راستہ نہیں ملتا, اسٹوڈنٹس کے لیے جگہ نہیں ہوتی کہ وہ کہیں سے گزرے, لوگوں نے واک کرنا چھوڑ دیا ہے کیونکہ سانس آتی نہیں ہے. تو سایہ دار درخت کے نیچے ہم گاڑی تو کھڑی کرنا پسند کرتے ہیں, سایہ دار درخت کے نیچے پناہ لینا تو پسند کرتے ہیں, لیکن ہم نے کبھی اپنے آپ سے سوال کیا ہے کہ کیا ہمیں اس کے لیے سائنس ٹیکنالوجی کسی پی ایچ ڈی ڈاکٹر کی ضرورت پڑی گئی پرسویڈ کرنے کی؟ کیا ہمیں نہیں پتا کہ
کہ میری ضرورت ہے کہ میں نے سایہ دار درخت، کیا میں نے اپنے حصے کا درخت لگایا ہے؟ مذاق اڑانا تو بڑا آسان ہے، تو یہ تو بیہیویئر چینج ہے. کلین گرین پاکستان کیوں ہے؟ آپ کے جیسا ملک تو ہے ہی نہیں دنیا میں، اتنا خوبصورت ملک ہے، ڈائریکٹ ٹوریزم سے اس کا تعلق ہے، آپ کے پاس تمام موسم ہے، آپ کے پاس سرائے، آپ کے پاس ماؤنٹین رینج ہے. بائی دا وے ہم ایک اور پالیسی میں، میرا ڈرافٹ وہ ہو گیا، یونیسیف میری اس کے اندر مدد کر رہی ہے، میں ایک اور پالیسی لے کر آ رہی ہوں انشاءاللہ اس پلاسٹک بین کے بعد میری منسٹری لے کر آئے گی کہ ہم جو ہے پہاڑ بھی نہیں کٹنے دیں گے، ہم کسی کے اوپر کوئی سوسائٹی نہیں بنانے دیں گے. یہ کیا بات ہوئی کہ آپ تھوڑا سا منی تک تو پوری کی پوری سوسائٹیاں بن گئی ہیں، جس کے پاس پیسہ آتا ہے پہاڑ کاٹتے جاؤ، درخت کاٹتے جاؤ اور اس کے اوپر سوسائٹیز بناتے جاؤ، اور جو سوسائٹیز ہیں اس کو بھی یہ نہیں پتا کہ میں نے انوائرمنٹ کلاس آرکیٹیکچر بنانا کیا ہے، آرکیٹیکچر کی ڈیفینیشن ان کو نہیں پتا ہے، بس دھڑا دھڑ پیسے لگائے جاؤ، ایک لینڈ مافیا، ایک قبضہ مافیا. اچھا سڑک بنی نہیں ہوتی ہے، وہ جو ایک بزنس مافیا یا لینڈ مافیا جنہوں نے اپنے وہ پلازاز بنانے ہوتے ہیں وہ پہلے تشریف لے آتے ہیں. ابھی سڑک تو بن جانا تو وہ انکروچڈ پہلے ہو جاتی ہے. یہ بیہیویئر ہمیں چینج کرنا پڑے گا. یہ ہمارا ملک ہے، یہ ہمیں نعمت اللہ تعالیٰ نے دی ہوئی ہے، یہ تو ہمیں اس کو بار بار ٹھیک کرنا پڑے گا. اب ہمارے بچے ہیں، میں الحمدللہ آپ دیکھتی ہوں کہ ہمارے اس کیمپین کی وجہ سے، کیونکہ ہمارے پرائم منسٹر عمران خان جو ہیں وہ خود ایک انوائرمنٹلسٹ ہیں، آج تک کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ان اکنامک کنسٹرینٹس ہو آپ کے اوپر، 31,000 ارب کے آپ کے اوپر امبار ہو قرضوں کے اوپر، اس کے باوجود آپ گرین ڈیولپمنٹس کی طرف جائیں، گرین اکانومی کی طرف جائیں، آپ گرین انیشیٹیوس کی بات کریں. 7.8 بلین بلین ٹری سونامی کے لیے بہت بڑی رقم ہے پہلے سال کے لیے، 2 بلین بیہیویئر چینج کے لیے، کلین گرین پاکستان کے لیے بہت بڑی رقم ہے. تو اکیلے واقعی گورنمنٹ کچھ نہیں کر سکتی ہے. آپ نے کہا کہ 2013 کے جو پہلے ہوا تھا ہمارا، اس میں کیا فرق ہے؟ شاید کوئی الفاظ کے ہیر پیر کوما بیوروکریسی کے لفظ میں، ان کی انگریزی ہم سے بہت اچھی ہو کہ شاید تھوڑا فرق آتا ہو، کاغذی فائل میں پالیسی میں شاید کوئی کوما کی یا کوئی خوبصورت شائننگ الفاظ ہوں، بیسکلی مقصد یہ تھا، مگر فیل وہ کیوں ہوا؟ اور یہ اس کی میں کیوں گارنٹی دیتی ہوں کہ انشاءاللہ کامیاب ہوگی ہماری یہ پالیسی، جو بھی گرین انیشیٹو ہوگا. پلاسٹک بین تو میں سمجھتی ہوں کہ ایک ہماری ویسی رسپانسبلٹی ہے، تو وہ یہ اس لیے میں اس کی گارنٹی دیتی ہوں کامیاب ہونے کی کہ اس کے پیچھے گورنمنٹ کی اونرشپ نہیں تھی. مجھے آپ ایک کیمپین بتا دیں جو اس وقت 2013 میں کوئی کیمپین چلی ہو. آپ ہمارے دیکھیں، ہمارے اے سی، ہمارے ڈی سی، ہمارے کمشنر، ہماری ڈی جی ای پی اے اور ہماری ای پی اے، ہماری منسٹری جو سارا دن لوگ بیٹھے رہتے تھے کہ یہ اس طرح کا کام نہیں کر رہا، یہ منسٹری انتہائی ایکٹیو ہو گئی ہے، اپنی رسپانسبلٹی سمجھتی ہیں. میں پریزیڈنٹ آف پاکستان سے لے کر اور اتوار بازار تک تو میں خود گئی ہوں، میں نے لوگوں کو جو ہے وہ بانٹے ہیں، لوگوں کا ایٹیٹیوڈ انتہائی زبردست ہے. اور مجھے یہ بھی فخر ہے کہ ہماری ہی پورے پاکستان کے اندر، بے شک ہم لوکل گورنمنٹ میں، ریجنل گورنمنٹ میں، 18 امینڈمنٹ میں، پروونشل گورنمنٹ میں، پھر فیڈریشن میں، شاید ہم بے شک بٹے ہوئے ہوں گے، اوور لیپنگ ان اوور لیپنگ آف گورنمنٹ، لیئرز اینڈ لیئرز آف گورنمنٹ ضرور ہوگی، لیکن میرے منسٹری کے ایسے انیشیٹو ہے جس کے اندر ہمارے ساتھ پورا پاکستان آن بورڈ ہے. میں بلکہ آج اس فورم سے، بے شک کوئی پولیٹیکل اختلاف ہوگا، لیکن میں جو سندھ کے سی ایم صاحب ہیں، میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے اس بات کو ریئلائز کیا کہ وہ کہتے ہیں کہ میں اس میں سندھ کے اندر جو ہے میں اس کو بین کر دوں گا. یہ ہماری منسٹری کا انیشیٹو ہے، انہوں نے اونرشپ لی ہے، میں اس کو اپریشیٹ کرتی ہوں. کل میں پلانٹیشن کے لیے گئی تھی مونسون کے ٹارگیٹس کے لیے، سی ایم پنجاب سے میں نے روسٹرم پہ کھڑے ہو کے کہا کہ جی میری آپ سے ڈیمانڈ ہے کہ آپ آ کے اناؤنس کریں کہ آپ پنجاب سب سے بڑا صوبہ ہے، سب سے زیادہ یہاں پہ لوگ آتے ہیں، لاہور جیسے شہر، فیصل آباد جیسے شہر جو اربنائزیشن کے گڑھ ہیں، ہر کوئی اس میں شفٹ ہونا چاہتا ہے. میں نے کہا جب میرے سے وعدہ کریں کہ آپ پلاسٹک بین کو جو ہے یہاں پہ، پولیتھین کو بین کر دیں. جب وہ روسٹرم پہ آئے، انہوں نے بسم اللہ کے بعد سب سے پہلا اعلان یہ کیا کہ ہم نے کیبنٹ کے اندر سمری بھیج دی ہے اور ہم آپ کی منسٹری کے ساتھ مل کے ہم پنجاب کے اندر بھی وہ کریں گے، بین کریں گے. انہوں نے بھی اعلان کر دیا ہے. میں جب ابھی آ رہی تھی تو جو وہ تھے جام کمال صاحب بلوچستان کے، وہ ایک میٹنگ کے اندر بیٹھے ہوئے تھے، حالانکہ میں نے ان کو کال کیے، میں ان کو بھی یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ آپ بھی اپنے پروونس کے اندر جو ہے اس کو بین کریں. اور گلگت اور بلوچستان میں تو آلریڈی کے پی کے میں آلریڈی اس کے اوپر بڑا کام ہو رہا ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ سول سوسائٹی کا رسپانس بہت اچھا ہے. پھر آپ کہتے ہیں کہ کیا آلٹرنیٹیو ہیں؟ دیکھیں میں کیسے آپ کو آلٹرنیٹیو دے سکتی ہوں؟ میں تو برانڈس کے نام نہیں لے سکتی ہوں، لیکن اگر ایک کپڑے کا برانڈ جو ہے وہ پیپر میشے سے بیگ استعمال بناتا ہے اور پھر اس کے اندر وہ سیڈز ڈالتا ہے اور وہ خود کہتا ہے کہ آپ اس کو بعد میں زمین میں دبائے اور اس میں سے پلانٹس نکل آئیں گے، یا پھر آپ ہماری امیاں، ہماری بہنیں بیٹیاں رلی کیسے خوبصورت بناتی ہیں، ہمارے ساؤتھ پنجاب میں کتنا خوبصورت وہ بناتے ہیں کپڑے کا،
جو پیچ ورک کرتے ہیں, تو کیا یہ ٹکڑے کاٹ کے ہم کیوں کپڑے ضائع کرتے ہیں, اس کو ہم کیوں نہیں دوبارہ سے استعمال کر سکتے ہیں؟ میں تو صرف ایک ہی چیز آپ کو وہ کر سکتی ہوں کہ ہاتھ سے کپڑوں سے بنائے ہوئے بیگ کے سے بہتر کوئی الٹرنیٹیو نہیں ہے. اپنا خوبصورت تھیلا آپ خود بنا سکتے ہیں, آپ خود اس کو لے کر جائیں, اس کو پروموٹ کریں. پیپر میشے, جوٹ, یہ ساری چیزیں بھی ساتھ ساتھ چلتی رہیں گی. لیکن دیکھیں, ہمارے ابا اجداد بڑی زبردست زندگی گزار رہے تھے, پلاسٹک کے بغیر ان کی زندگی بڑی آسان تھی. ابھی میں تو جس جگہ سے تعلق رکھتی ہوں, خاندان سے, ڈیرہ غازی خان میں, ہمارے گھر تو کوئی عید کا گوشت بھی ہمیں پلاسٹک شاپنگ بیگ میں بھیجے تو ہمیں تو انسلٹ فیلڈ ہوتی ہے. یہ تو میرا خیال میں خاندانی لوگوں کی نشانی ہی نہیں ہے. جب تک آپ کا پرات کے اندر آپ کا حصے کا کھانا اور گوشت نہ ہے اور آپ نے اس کے اوپر جو ہے وہ خوبصورت دسترخوان نہ رکھا ہوا, یہ تو نااہلی, کاہلی اور سستی ہے نا, کہ چونکہ ہمیں مفت میں اویلیبل ہے تو لہٰذا جی بھر کے استعمال کرو. اور پھر جو اربن فلڈنگ کی ابھی انہوں نے بات کی, دیکھیں یہ بہت میں سمجھتی ہوں الارمنگ سچویشن ہے. یہ بھی ٹھیک ہے کہ یہ صرف پلاسٹک بیگ کراچی میں صرف اس سے چوک تو ہوا ہے, اور بھی اس کے بہت سارے ریزن تھے. میں اور آپ کو اب ہمیں خود اپنے آپ سے سوال کرنا پڑے گا, ہماری جو لوکل کارپوریشنز ہوتی ہیں اس میں کتنے ہمارے سینیٹری ورکرز ہوتے ہیں جو کام کرتے ہیں؟ گند تو 20-20 سالوں سے اٹھایا ہی نہیں ہے نا, کیونکہ سفید پوش طبقہ ہے. ہم مسلمان ہیں, ہم تو وہ صفائی کرنے میں, ہم نے تو وہ صرف کہا ہے کہ جی وہ اقلیت ہے وہ جا کے کام کریں گے. میں بڑی سخت بات کر رہی ہوں, لیکن اس کے اندر وہ صرف اقلیت, انہیں گند اٹھانا ہے اور ہم نے ان کے حصے کی تنخواہ لینی ہے کیونکہ ہم سفید پوش ہیں, تو پھر آپ وہ تنخواہ لینا بھی حرام ہے, آپ اس تنخواہ سے بھی انکار کر دیں. تو اگر ہمارے سینیٹری ورکر کام نہیں کریں گے, میں تو ابھی بڑا سخت ڈیرہ غازی خان میں, میں تو اپنے ڈسٹرکٹ میں اس کے اوپر کر رہی ہوں کہ بھائی جو گھوسٹ ملازمین ہیں, جو فیک ملازمین ہیں, ان کو ختم کریں, آؤٹ سورس کریں. جو بندہ کام کرتے ہیں, ابھی ہمارے جو فوڈ چینز ہیں اس کے اندر اچھی بلی زدار لڑکے لڑکیاں, کیا نوجوان پڑھے لکھے کیا صفائی نہیں کر رہے ہوتے ہیں؟ اس میں کیا شرم ہے, اس میں کیا آ رہا ہمیں فیل ہوتی ہے؟ تو ہماری کارپوریشنز جو ہے وہ فیلئر کا شکار ہوگی. ہاں بھائی, ہم نے ان کو ایکٹیو کرنا ہے, ہم نے کام کرنا ہے, ہمارے حصے کی ذمہ داری ہے. اور ہم نے ابھی بہت اور بھی انیشیٹو لینے ہیں. ابھی لوگ کنفیوز ہیں کہ جی ریپنگ بیگ ہے یا پھر بسکٹ کا ڈبہ ہے تو اس کے آگے جو فلیٹ بیگ یوز ہوتا ہے کیا یہ ختم ہوگا؟ بھائی وہ ختم نہیں ہوا. جو چیز اپنی پرسنالٹی, پروڈکٹ, خوراک کی اگر اپنی پرسنالٹی لوز کرے گی یا کوئی ایسی دوائی جو لائف سیونگ ہوگی, اس کو تو ہم نے بین نہیں کیا کہ اس کی کوئی شاپنگ جو فلیٹ بیگ کی ریپنگ ہوتی, ہم نے صرف شاپنگ بیگ جو کہ پولیتھین کا بنا ہوتا ہے, جو پتلا ہوتا ہے اور جو ہم ایک دفعہ استعمال کرتے ہیں, ہم نے ابھی اس کو بین کیا ہے. ہم پلاسٹک باٹلس کی طرف بھی جائیں گے, لیکن ہم تب جائیں گے کیونکہ یہ بڑی بڑی کمپنیوں کو ہم نے کہا, اور یہ جو ہم چپس اور کریکرز استعمال کرتے ہیں, ہم نے ان کو اس لیے الاؤ کیا کہ وہ ابھی ہم سے اپنا ریسائیکل جو پلان ہے وہ ہمارے ساتھ وہ شیئر کریں گی, اور ہم ان کو تب ہی اجازت دیں گے جب ان کا ریسائیکل پلان ہمارے پاس پہلے آئے گا. کیونکہ ان کو ریسائیکل آسان ہے, لیکن یہ جو پولیتھین کے پتلے بیگ ہے اس کو کوئی اٹھاتا نہیں ہے, اس کے کوئی ریسائیکل پلانٹس ہم نے کوئی نہیں دیکھا. یہ ویسے بھی ڈینجرس ہے اس کو جلانا, اور یہ کوئی اس کو اٹھاتا بھی نہیں, اسکیونجرز بھی نہیں اٹھاتے ہیں. جہاں تک آپ نے اس کی بات کی کہ جی وہ کچھ ایسے تھے جو پھر پتہ نہیں وہ ٹھیک تھے انوائرمنٹ میں کہ نہیں, دیکھیں بات یہ کہ ایکسپرٹس ہمارے ملک کے اندر موجود ہیں, ہمارے یہاں بہت پڑھے لکھے لوگ موجود ہیں, ٹیکنیکل لوگ موجود ہیں. بات یہ کہ اگر آپ کی 50 سے 100 دفعہ 150 دفعہ بار بار آپ کی ایک چیز استعمال ہو سکتی ہے. ابھی میرے پاس کوئی یہ جو ہم بینرز لگاتے ہیں سیاستدانوں کے یا پھر کارپوریشن کے ہوتے ہیں, آپ کا کوئی ایونٹ آتا ہے اس کے اوپر تصویریں چھپی ہوئی ہوتی ہیں یا پھر یہ بعد میں پھر وہ سارا ڈمپ کر کے کہیں پر پھینک دیا جاتا ہے, مجھے تو اس کو بھی کاٹ کے لوگوں نے اتنا خوبصورت اس بینرز کی مجھے انہوں نے بیگ بنا کے بھیجا ہے. تو بہت اچھے لوگ ہیں اور بڑا لوگ اس کے اوپر شیڈ کریں, کوئی نقصان نہیں ہو رہا کسی بھی کاٹیج انڈسٹری کا, کوئی نقصان نہیں ہو رہا کہ جی پتہ نہیں لوگ بے روزگار ہیں اور اس سے بے روزگار ہو جائیں گے. یہ کاٹیج انڈسٹری الٹا اور مزید پلیئر آ گئے ہیں, اور ہم آپ دیکھیں یہ کوئی ہم نے آج سے تو بات نہیں شروع کی, میں نے جس دن سے اوتھ اٹھایا ہے, جس دن سے میں پارلیمنٹ میں آیا, میری پہلی اسپیچ دیکھ لیں, آئی تھنک اس کو 6-7 مہینے ہو گئے, تب سے ہم کہہ رہے ہیں کہ ہم سارا جاری کرنے والے ہیں, ہم پلاسٹک بین کو کرنے والے ہیں, آپ تیاری کرنا شروع کر دیں. اور پھر جو ہم نے اس کی کمپین پہ چلائی اس میں بھی تقریباً ہمیں 2 مہینے ہو گئے ہیں, تو یہ آن گوئنگ پروسیس ہے. آپ اس میں الٹا ہمارے ساتھ اس میں آپ حصہ ڈالیں, کیونکہ اکیلے گورنمنٹ کچھ نہیں کر سکتی ہے, سول سوسائٹی کے بغیر کوئی چیز کامیاب نہیں ہو سکتی ہے. جب تک سول سوسائٹی آن بورڈ نہیں ہوتی ہے کوئی چیز کامیاب نہیں ہو سکتی ہے. میری مائیں, بہنیں, بیٹیوں سے سب سے اپیل ہے, گھر والوں سے اپیل ہے کہ دیکھیں ابھی تک جہاں پہ بین نہیں ہوا جس پرومیسز میں یا جس شہر میں, آپ ابھی سے اس کو نو کہنا شروع کر دیں, کیونکہ یہ بین ہونے جا رہے ہیں, یہ سسٹم کے اوپر بوجھ ہے سارا. آپ کی اربن فلڈنگ اس کی وجہ سے 37 سے زیادہ لوگ کراچی میں لوگ شہید ہو گئے,
آئی تھنک یہ تو بڑی الارمنگ سچویشن ہے، ہمیں اس چیز کو سمجھنا پڑے گا، ہمیں اپنے ملک کی اونرشپ لینی پڑے گی، ریونیو تبھی ہمارے پاس آئے گا جب اتنا خوبصورت شہر، اور وہ آپ نے پوچھا کہ روانڈا اور کینیا نے کیسے کر لیا، ایسی انہوں نے کر لیا کہ ان کی ول پاور تھی، ان کا ویژن تھا، ضروری نہیں کر جس کے لیے آپ کو پیسے کی ضرورت ہو، آپ کو ویژن کی ضرورت ہوتی ہے، سڑک اور پل ضرور بنائیں لیکن پہلے اسکول بنائیں، پہلے آپ ایجوکیشن دیں، پہلے آپ ہیلتھ دیں، پہلے آپ فیسلٹیز دیں، پاورٹی ایلیویشن سے لوگوں کو اوپر کریں، پہلے آپ جو ہے یہ سسٹم جیسے چوک ہوتا ہے اس کو ٹھیک کریں، اس کے بعد باقی چیزیں بھی ان شاء اللہ میگا پروجیکٹس پہ بنتے رہیں، یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی پازیٹیو چیزیں ہیں، یہ ہماری رسپانسبلٹی ہیں، لیکن آپ کے بغیر اور میڈیا کے بغیر اسپیشلی، دیکھیں میڈیا کا کردار بہت زیادہ اہم ہے، میں نے بہت اچھے چینلز ابھی میں نے دیکھے ہیں، میں نے دیکھا ہے کہ وہ 30 سیکنڈ کی 31 سیکنڈ کی پراپر پلاسٹک کے پین کے اوپر، مرین لائف کے اوپر وہ امیجز چلا رہے ہیں کہ یہ کتنا ڈینجرس ہے، کتنا خطرناک ہے، میں ان چینلز کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ لوگوں نے، چاہے ہم نے کاسمیٹکس جو ہم نے کہا کہ 31 دسمبر کے اوپر ہم اس کے اوپر کریک ڈاؤن کریں گے، جو لوگ مرکری کا یوز کرتے چاہے وہ تھی چاہے ہماری پلاسٹک بہن ہے، میں نے دیکھا ہے کہ میڈیا بہت ہمارے ساتھ پازیٹیو رول ادا کر رہا ہے اور ہماری اس کیمپین کا حصہ بھی بن رہا ہے، تو سے نو ٹو پلاسٹک بیگ، شاپنگ پولیتھین بیگ نہیں استعمال کرنے، کوئی قیامت نہیں آ جاتی اپنے پاکستان کی خوبصورتی کو اونرشپ کے لیے، آپ ہمارے اس کیمپین میں کلین گرین پاکستان کا حصہ دیں، اینڈ تھینک یو ایس ٹی پی آئی، تھینک یو ایوری ون ہو از ہیئر، جدھر بھی بلائیں گے چاہے محلے والے ہوں چاہے وہ اتوار بازار والے ہوں چاہے بڑی مارکیٹ ہو، آئی ول بی دیئر ٹو لیڈ یو، کیونکہ یہ میرا کام اور یہ مجھے کرنا ہے، تھینک یو جی، بہت شکریہ، پاکستان زندہ باد۔ Optimistic for its complete success. You have rightly mentioned that because there are opportunities as well to businesses to emerge, like to make different bank. وہ بھی میرے پاس 2015 کا 35 کروڑ کا پی سی ون موجود ہے، میں نے اس کے بھی پیسے بچائے ہیں، وہ میں نے سول سوسائٹی سے اسپانسر کرایا ہے، میں نے میری جو منسٹری وہ -17 میں جا رہی ہیں، اور اگر باہر کے ملک گئے ہیں ہم لوگ، میں گئی ہوں تو ہم نے تب بھی جا کے باہر کے ٹکٹ اور باہر کے پیسے لیے، ہم نے پاکستان کا ایک پیسہ بھی نہیں خرچ کیا، تو اس کیمپین میں بھی، پلاسٹک بیگ کیمپین میں بھی ہم نے اپنی منسٹری کا 1 روپیہ گورنمنٹ آف پاکستان کا اپنے نہیں خرچ کیا، سول سوسائٹی ہمارے پاس آئی ہیں، اپنے اپنے بیگز انہوں نے پروموٹ کیے ہیں، آپ میں سے جو شخص کوئی بھی، میں نے آپ کو کہا رہا ہے جس نے بینر کو بھی کاٹ کے بیگ بنایا نا، وہ مجھے دے، میں آپ کو وہ پکڑا کے یہاں پہ کھڑا کر دوں گی، میں آپ کو اس کو پروموٹ کروں گی، میں سپورٹ کروں گی، کیونکہ آپ میری منسٹری کی اور میری گورنمنٹ کی آپ ہیلپ کر رہے ہیں، آپ ہمارا پیسہ بچا رہے ہیں اور آپ خود سے سول سوسائٹی آگے آ رہی ہیں، تو ہم کسی بھی برانڈ کو جو ہمارے ساتھ اس میں کام کرے گا، گرین بیگز استعمال کرے گا، ہمیں سپورٹ کرے گا، چاہے وہ کپڑے کے بنائے گا، چاہے وہ جوٹ کے بنائے گا، پیپر میشے کے بنائے گا، ہم اس کو سپورٹ کریں گے، میں اس کی برانڈ امبیسڈر بنوں گی، ہم کسی بھی ایک کمپنی کو سپورٹ نہیں کرتے، یہ کمپنی کی کوالٹی ہے کہ وہ کتنا زیادہ سول سوسائٹی کے اندر چیزیں بانٹتے ہیں۔ سیکنڈ بات آپ نے کہی ہے کہ آپ نے کہا کہ جی کچھ چیزیں پہلے آپ لوگوں سے طے ہوئی تھی اور پھر وہ اس کا حصہ نہیں ہے، ہماری منسٹری فوکل منسٹری ہے کسی بھی انوائرمنٹ سے ریلیٹڈ ایشوز کی، ہم نے جو اس کی امپلیمنٹیشن کرنی ہوتی ہے وہ ساری باتیں ہم نے ہر منسٹری کو جو اس سے ریلیٹڈ کام تھا، فار ایگزامپل ابھی ہم الیکٹرک کارز کے اوپر جا رہے ہیں، ہم تو پالیسی میکر ہیں، ہم انیشیٹو لے سکتے ہیں کہ ہم نے کس طرح سسٹینیبل گولز لینے ہیں، ڈیولپمنٹ لینی ہے، لیکن اس میں پھر جو کار انڈسٹری آف کامرس آئے گی وہ ان کے ساتھ پھر ہم مل کے اس کو دیکھیں گے۔ فار ایگزامپل میں نے کاسمیٹکس کے اوپر کہا کہ جی میں مرکری کو جو اس کا ایکسیسیو یوز ہے ہم نے پروٹوکال سائن کیا، ہم بین کرنا چاہتے ہیں، لیکن اس کا کچھ نہ کچھ مینڈیٹ جو ہے وہ ہمارے سائنسی ٹیکنالوجی کے پاس بھی ہے، تو ہم اس کے ذریعے بھی امپلیمنٹیشن کریں گے۔ انفیکٹ میں کہنا یہ چاہتی ہوں کہ ہر منسٹری کو یا پاکستان میں اب جو ڈیولپمنٹ ہونی ہے ان کو چاہیے کہ ایک چیئر منسٹری آف کلائمیٹ چینج کو دیں، ہمیں ساتھ رکھیں، کیونکہ آپ نے کہا کہ انہوں نے بڑی دو زبردست باتیں کی کہ انہوں نے کہا کہ جرمنی والے جب کر گئے، جس دن وہ گئے وہ سب کچھ ایفلوئنٹ پلانٹس ختم ہو گئے یا جو رینیوبل انرجی تھے کہ کیوں ختم ہو گئے، کراچی میں اس وقت 12,000 کچرا یومیہ ٹن پروڈیوس کر رہا ہے، کوئی ایک کمبائنڈ ایفلوئنٹ پلانٹس یا سنگل ایفلوئنٹ پلانٹس یا گورنمنٹ کا بھی کوئی نہیں ہے۔ میں نے آپ کو پہلے ایک چیز اس کے سسٹم کی بنا دی، 20 سال سے آپ کوڑا پھینک رہے ہیں، آپ اٹھا نہیں رہے، کہیں بھی نہیں جا رہا، آپ نے کبھی ایسے بھی دیکھا کہ کسی ملک کے اندر کسی شہر میں انسرو ایریا بھی ہو،
اگر آپ یہاں انالیسس نکالیں تو آپ کو ماسٹر پلانس کے بعد جو ان لیگل انکروچمنٹ ہوئی ہے, جو ان لیگل اربنائزیشن ہو رہی ہے, ہر شخص کو شہر شفٹ ہونا چاہتا ہے اپنے علاقے چھوڑ کے. اس کی وجہ ہے انفارچونیٹلی پچھلے کچھ 20 سالوں میں صرف 5-4 شہروں کو ڈیولپ کیا گیا, نیروے سٹی کو نہیں ڈیولپ کیا گیا, تو اربنائزیشن کا بوجھ ان شہروں کے اوپر آئے گا اور شہر تیار ہی نہیں ہے. جب 20-20 سال سے آپ نے کوڑا اٹھایا ہی نہیں ہے, وہ گھوسٹ ملازمین ہے, انہوں نے اپنی ریسپانسبلٹی کی نہیں ہے. فار ایگزامپل آپ کی کیپیسٹی ہے 2 ٹن کچرا اٹھانے کی, آپ پھینک 12,000 کچرا ٹن رہے ہیں, وہ 12,000 نے کدھر جانا ہے؟ ایک گٹر سے آپ ایک گن دوسرے اس میں ڈال رہے ہیں. سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی آپ کے پاس ہے نہیں, کچھ جگہوں پہ وہ اس طریقے سے کام نہیں کر رہی ہیں. آپ کا سیوریج سسٹم کیوں بند ہے؟ آپ نے کہا نا کہ اس کے اندر شاپنگ بیگ نہیں دے. بھائی سیگریگیشن آف یہ جو گاربیج ہے, یہ تو کانسیپٹ پاکستان میں ہے ہی نہیں. ہم نے ڈیرا غازی خان کے اندر سیمنٹ فیکٹری کے ساتھ مل کے ہم نے رینیوبل انرجی کا پلانٹ لگایا, تو سب پہلے فیلئر کا شکار ہو گیا کیونکہ ہمارے لوگوں کو یہ نہیں پتا کہ ہم لوگ سیگریگیشن آف وہ کیسے کرنی ہے, کچن ویسٹ یا باقی ویسٹ ہم نے کیسے. ساری بات ہے, اس کے لیے میں آپ کو اگین کہہ رہی ہوں کہ ہمیں کلین گرین پاکستان بہیویئر چینج کے اوپر ہی تو ہم بات کریں کہ یہ آپ کو بہیویئر چینج, اور ہم آپ کو بنس دیں گے, ہم آپ کو کلر بنس دیں گے, ہم آپ ساتھ اس کیمپین کا حصہ بھی رہیں گے. لوگوں کو یہ پتہ نہیں ہے لیکن جو مرضی کر لیں, اسکیونجر پتلے شاپنگ بیگ کو نہیں اٹھاتے ہیں, وہ نہیں اس کو کلیکٹ کرتے ہیں. اور جو اگر مزید یہ جو آپ سائنٹسٹ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ بایو ڈیگریڈیبل, وہ تو پھر 1,000 پیسز کے اندر مزید چینج ہو رہے ہیں. اس لیے میں تو لفظ ڈیکمپوزیبل استعمال کر رہی ہوں, گو فار ڈیکمپوزیبل, کہ وہ جو وقت کے ساتھ ختم ہو جائیں. آپ نے کینیا میں نہیں دیکھے, انہوں نے اسٹارچ کے ساتھ اور ایسے بیٹ روٹس کے ساتھ ایسے انہوں نے وہ بنائے ہیں پتلے وہ بیگس, شاپنگ بیگس بنائے ہیں کہ وہ آ کے پانی میں استعمال کرنے کے بعد پانی میں ڈالو, گھول کے پی لو, وہ بالکل بھی ڈینجرس نہیں ہے. تو دنیا تو بہت اس کے اوپر کام کری, تو مارکیٹ میں سمجھتی ہوں خواتین کے لیے بڑا چانس ہے کہ وہ آ کے کام کریں. جہاں تک آپ نے سجیشنس دی ہیں کہ آپ ہمیں اس میں مزید کوئی ہماری سجیشنس کو سنیں, اس میں کچھ امینڈمنٹ کریں, دیکھیں اس کے اوپر ضرور بات ہو سکتی ہے. ہم نے کسی پبلک کو ناراض نہیں کرنا, ہم کسی انڈسٹری کو ناراض نہیں کرنا چاہتے ہیں, ہم کسی کا روزگار ختم کرنا نہیں چاہتے ہیں. لیکن جو آپ کے والی بات تھی نا, آپ نے کہا کہ جیسے اگلی ڈیٹ دیں, بین تو ہم نہیں اگلی ڈیٹ ختم کرنے والے. 14 اگست کا مطلب ہے کہ 14 اگست سے بین لگ گیا, البتہ ہم سزائیں سخت نہیں دیں گے. ابھی یہ بالکل غلط بات ہے کہ ہم شروع میں لوگوں کو پینلائز کرنا شروع کر دیں اور ایسا لگے جیسے ابھی اسی صاحب نے کہا کہ پتہ چلے کہ شاید ریڈز ہو رہے ہیں, پتہ چلے کہ خدا نہ خواستہ پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے کہ جو پولیس آ رہی ہے, لوگوں اٹھا رہے ہیں, ایسا ہم ابھی نہیں کریں گے. کیونکہ ساری بات ہے یہ کانسٹنٹ کیمپین ہے, سول سوسائٹی ہمارے ساتھ کوآپریٹ کر رہی ہے. اور جہاں تک آپ نے دکاندار کی, دکاندار پریشان ہیں, دکاندار بالکل پریشان نہیں ہے. ہم نے سروے کروایا, ہم نے دکانداروں سے پوچھا, دکاندار نے کہا کہ ہمیں تو 21-22 ہزار کا الٹا خرچہ دینا پڑتا تھا, کیونکہ ہم تو کسٹمر کو مفت دے رہے ہوتے, ہم الٹا خرید رہے تھے. آپ نے ہمارے 21-22 ہزار سے آپ نے ہماری جان چھڑوائی ہے. اب گھر سے برتن لے کے جانا, کیونکہ یہ آپ کی ہیلتھ کے لیے اچھا ہے, اور آپ کیا اپنا بیگ لے کر جانا, وہ آپ نے جو بھی ڈیکمپوزیبل ہو یا ریسائکلیبل ہو یا پھر یہ کہ ری یوزیبل ہو, سب سے زیادہ کپڑے کا بنا ہوا بیگ ہو اس کو استعمال کریں. باقی دیکھیں آپ کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں. یہ تو مسلسل کانسٹنٹ اویئرنیس ہے, کیمپین ہے, اور کیمپین ہم نے کی ہے. آئی بیک ٹو ڈس ایگری ود یو, ہم نے بہت سخت کیمپین کی ہے. میرا خیال ہے کہ وہ جو لوگ مجھے تانا مارتے تھے کہ آپ کی منسٹری درخت لگانے کے علاوہ کیا کرتی ہے, مجھے لگ رہا تھا کہ کچھ دنوں کے بعد کہیں گے آپ کی منسٹری پلاسٹک بیگس کے علاوہ کیا کرتی ہے. ہم نے تو اتنی اس کی کیمپین کی ہے, اور دیکھیں میں تو سول سوسائٹی کا رسپانس بہت اچھا دیکھا ہے, بہت خوش ہے اس چیز سے. البتہ وقتی طور پر ایک چیز نہیں ہے پلاسٹک بیگ نہیں, کیونکہ ہمیں عادت ہی نہیں ہے. ہمیں تو وہ جو میں نے آپ کو دیکھا ہمیں مفت میں اویلیبل تھی, تو ہمیں عادت نہیں ہے, تو وہ عادت چینج کرنے میں ظاہر بات ہے ہمیں تھوڑی سی اس وقت مشکل ہو رہی ہے. باقی ایسا کوئی قیامت نہیں آئی ہے پلاسٹک بیگ کو بین کرنے سے, فائدہ ہی ہمیں ہوا ہے. پوری پروپلین بیگس کے اوپر میں پورا آپ کو پہلے وہ کر کے پھر میں آپ کو دے سکتی ہوں کہ ہم اس پروڈکٹ کو ہی پاکستان میں نہ آنے دیں کہ وہ بارڈر کے اوپر ہی بین ہو جائے پاکستان میں نہ آئے. جس طریقے سے ویٹ کرنا ہے اس میں تو میں دخل نہیں دے سکتی ہوں, البتہ میں آپ کے سجیشن کو دوبارہ ضرور اس میں لے کر آ سکتی ہوں.
जो बच्ची ने सवाल किया है कि उन्होंने कहा कि जी बीबीसी कहता है कि कितने परसेंट आपने कहा 65% पाकिस्तान के लोगों को क्लाइमेट चेंज का पता ही नहीं है. आई टोटली एग्री, लेकिन अगर 65% माइनस कर दिया जाए तो 35 बनता है या 40 बनता है. मैं समझती हूँ जो 40% में लोगों को अवेयरनेस हुई है उसका क्रेडिट भी मेरी मिनिस्ट्री को और मेरी गवर्नमेंट को इन एक साल में इसलिए जाता है कि क्लाइमेट चेंज का तो कभी किसी ने नाम ही नहीं सुना था. अगर ये क्लाइमेट चेंज को किसी ने पाकिस्तान में सीरियस लिया होता तो जो मैं बार बार कहती हूँ कि वो समझते थे. मैं मुझे अनफॉर्चुनेटली मैं पार्लियामेंटेरियंस को भी कहती हूँ, अभी भी मैं देखती हूँ कि जब कोई डिजास्टर आता है नेचुरल या फिर कोई कलामिटी आती है या कोई फ्लैश फ्लड आता है कोई भी उसका क्लाइमेट चेंज का इफेक्ट आता है, अनफॉर्चुनेटली हमारे पार्लियामेंटेरियंस भी पार्लियामेंट के अंदर एक दूसरे के साथ इस बात पर लड़ रहे होते हैं कि हमारे पास इतने ट्रक नहीं आए फूड बैग्स के नहीं आए. सो इट्स नॉट अबाउट फूड बैग्स, ये लॉन्ग टर्म प्लानिंग है. तो उसके लिए हमें लॉन्ग टर्म प्लानिंग पॉलिसी और अवेयरनेस की बड़ी सख्त ज़रूरत है. बिल्कुल ठीक कहा कि हमारे रूरल एरिया में या गांव के जब दूर इलाकों में जाएं तो उनको क्या पता है कि अब हमारे आप किसी किसान से आप पूछे हमने सर्वे करवाया कि बारिशें अब ज़्यादा होती हैं या कम होती हैं, उनका जवाब का पता है. जब हमने उनको कहा कि पहले होती है या बाद में होती है उनको इस बात का पता है, तो हमने कहा कि फिर इसका करना क्या है, ये बात उनको नहीं पता थी तो वो तो गवर्नमेंट ने बताना है. सो ये अर्ली वार्निंग्स हमारी मेट डिपार्टमेंट, हमारे NTMA, हमारे क्लाइमेट मिनिस्ट्री, ये सब अब इसके ऊपर मिलके काम करें. मैंने आपको पहले कहा है कि इन्फॉर्मेशन बहुत ज़्यादा है लेकिन अंडर वन रूफ नहीं है. जब तक हम लोगों को अवेयरनेस नहीं देंगे, मैं तो उनको हमेशा कहती हूँ कि देखिए इतने फैंसी डॉक्टर्स बैठे होते हैं, एनवायरमेंटलिस्ट बैठे होते हैं और हम अंग्रेजी में सारे तकरीरें कर करके मर जाते हैं, लेकिन बेचारे मेरे वो सराय की भाई को क्या पता है कि क्या क्लाइमेट चेंज की बात कर रहे हैं. तो हमारे उसको एक सीन के बैठे हुए बंदे को हारी को क्या पता है कि अंग्रेजी में क्या बात कर रहे हैं. मैं तो उनको बार बार कहती हूँ फॉर गॉड्स सेक अपना नॉलेज जो है पब्लिकेशन लोकल लैंग्वेजेस में निकाले ताकि वो जो है वो पढ़ना शुरू करें, उनको पता चले कि हम इसका क्या करना है, बारे इसके ऊपर हम प्रॉपर स्ट्रैटेजी कर रहे हैं. एंड आई होप कि एक साल में जो 40% लोगों को पता चला है कि क्लाइमेट चेंज क्या होता है तो आइंदा इंशाल्लाह इसके ऊपर फोकस जिस तरीके से हम काम करेंगे अवेयरनेस के ऊपर और क्लीन ग्रीन पाकिस्तान जो आपको बताया बिहेवियर चेंज. देखिए सबसे बड़ी बात ये होती है कि आपका लीडरशिप का क्या फोकस है, या तो उनका सड़क और पुल बनाना है लेकिन या फिर नजरिए से कौम में बनती है. और नजरिया मैं समझती हूँ कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का अगर मैं कैटेगराइज करूँ नंबर वन पे तो अकाउंटेबिलिटी है बड़ी साफ, सेकंड पे मैं कैटेगराइज करूँ तो मुझे लगता है कि पॉवर्टी एलिवेशन है कि हमने गुर्बत की लकीर से लोगों को ऊपर लेकर आना है. थर्ड अगर मैं अपना नेशनल एजेंडा देखती हूँ तो मुझे लगता है वो क्लाइमेट चेंज है. प्राइम मिनिस्टर जितना ज्यादा दरख्तों की बात करते हैं, जितना ज्यादा पानी की बात करते हैं, मौसम की बात करते हैं, मैं समझती हूँ कि क्लीन ग्रीन पाकिस्तान की बात करते हैं. कभी हमने पाकिस्तान में मेन लीडरशिप से प्राइम मिनिस्टर के मुंह से कभी हमने ऐसे बात नहीं सुनी है. तो मैं समझती हूँ कि ये सारा इसी का हिस्सा है. एंड आई होप कि इंशाल्लाह 5 साल गुजरने के साथ साथ 60% लोगों को भी उसकी अवेयरनेस हो गई. जब अवेयरनेस हो गई तो फिर आप मेंटली तैयार भी रहते हैं कि हमने उसको कैसे करना है. दूसरा आपने कहा कि वही मार्केट में कि अभी तक उस तरह नहीं हो रहा, वो हमने आपको पहले कहा है हम कोई इतना सख्त पिनलाइज नहीं करें, हम कोई अटैक नहीं करें उनके ऊपर, कोई खुदा ना खास्ता ये बात नहीं है कि उनके पास कोई ऐसी चीज़ आ गई जो बिल्कुल ही वो है. जाहिर बात है एडाप्टेशन में और उसमें बहुत सारे हमने मार्केट्स में हमने खुद लोगों को भेजा है, गए भी हमने देखा है कि वो प्रॉपर 12 बजे के बाद उन्होंने बंद कर दिया था, उन्होंने अपने बैग्स बना लिए थे जो हैंडमेड थे या कपड़ों से बने हुए थे या पेपर मेशे से बने हुए थे, उन्होंने उसके इस्तेमाल कर दिया. कुछ के पास जो स्टॉक पड़ा हुआ उसके ऊपर हम रेड भी कर रहे हैं. जाहिर बात है ये तो मैं नहीं कह सकती कि इस्लामाबाद ये 100% प्लास्टिक फ्री हो गया है, 100% तो कभी भी नहीं हो सकता. आप कीनिया को भी देखें तो अभी भी उनकी नीमा के डायरेक्टर ने परसों प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और वो कह रहे थे कि अगर हम थोड़ी सी ज्यादा दे देते हैं फ्लैट बैग की तो पता चलता है कि वो पॉलीथिन दोबारा से उस तरह उन्होंने इस्तेमाल करना उसी तरह का बैग वापस आ गया, वो वॉर्न कर रहे थे. सारी बातें फिर जब हमारी जब इम्प्लीमेंटेशन हमें लगेगा कि थोड़ा स्लो प्रोसेस हो रहा है तो फिर हम हैवी फाइन्स की तरफ जाएंगे. और अल्टरनेटिव वही है अपने हाथ से घर से बनाए हुए बैग इस्तेमाल करें, हाथ कपड़ों से बनाए हुए बैग इस्तेमाल करें. अब मुझे I think you are highly in demand. If you could stay for ten more minutes. Shafqaat would respond to.
ये नहीं हो सकता कि इन यूनिट्स को ही कन्वर्ट कर दिया जाए और बैंक की तरफ डिपार्टमेंट ताकि ये बेरोजगारी से भी बचें और यूनिट भी चलते रहें और अगर हुकूमत को कुछ आसान हिसाब पे लोन भी उनको देना पड़े तो दे दें और फिर इतना इंतजार भी नहीं होगा कोर्ट कचहरियों के स्टे भी नहीं होंगे उसको आप क्या करेंगे वो आपको एड्रेस नहीं करो दूसरी चीज देयर इज अ वे बिकॉज वी डोंट टॉक अबाउट इट वी आर डंपिंग ग्राउंड फॉर इंपोर्टेड वेस्ट मलेशिया में पकड़ लिया और वो रॉन्ग माफी होकर आते हैं आपको मालूम नहीं कराची में उसकी बहुत बड़ी वजह वो भी है कि क्या आ रहा है तीसरी चीज ये है सॉरी क्या हाँ आप कहते हैं यूज टाइम 5 to 10 minutes आई डोंट थिंक सो क्योंकि प्लास्टिक पे लोग आजकल जो फ्रिज आ गए ना चीज़ें रखी होती हैं फ्रीजर में रखा होता है अरे आप कुछ भी कह दीजिए जो माइक्रोबाइल जो पॉलिथीन रह जाता है उसके लिए रहता है कि तो पॉलिथीन आउट से गेट्स डिजॉल्व मिक्सेस विद पानी के साथ भी हर चीज में थोड़ा थोड़ा टाइम होता जाता है एक और चीज़ हॉस्पिटल वेस्ट नोबडी टॉक्स मैं प्लानिंग कमीशन में था तो यहाँ पर दो देखा हूँ एक रेजिस हॉस्पिटल सर गवर्नमेंट कराची में एक और इनका था यहाँ पे लाहौर एयरपोर्ट के पास कोई इंसिनरेटर ही नहीं टेम्स के पास है तो जाके देखे काम कर रही है क्या हो रहा है एंड दैट इज लीथल वेस्ट लास्टली एंड जस्ट टू थिंग्स गोना स्टॉप इलेक्ट्रिक कार्स प्लीज बी अवेयर इलेक्ट्रिक कार्स मींस बैटरीज हैव अ सर्टेन लाइफ और वी रिसाइकल बैटरीज नोबडी हैज thought about that. The same applies to solar panels, solar cells. If you recycle it, if the life cycle cost they can, it doesn't really work out. So if you like, I'll give you a report with just the paid with renewable energy profile voice that we discuss all these things. Lastly, Sikhar Ghaya Bhatsar me kiya Jabtok, aap ko apne brilliant tree tsunami hai jisko brilliant tree strong is tsunami ka jab hai. Agar aap policy replace karte hai, whole supply chain, उसके बाद से उन्होंने ओशन का टेम्परेचर भी पिछले मॉडल में डालने शुरू किया अब ये सही है अब मैं सिंपल चीज़ आपको हीटिंग के बारे में आई कवर माई रूफ टॉप सेकेंड फ्लोर सफ़ेदे के साथ सफ़ेद पेंट के साथ एवरी थर्ड ईयर ऊपर 4-5 degrees का फर्क पड़ जाता है ऊपर के फ्लोर आई रेज द टेम्परेचर ऑफ माय एयर कंडीशनर टू 26 degrees centigrade 27 इट्स कंफर्टेबल मुझे कंबल लेने की क्या जरूरत है इसी करके दफ्तर में आप जाएं, I save 35-40% of the electricity cost by raising the air conditioning temperature from 32 to 36. Lot of little things we can do. Shopping bag initiative is a very good one. There are a lot of pitfalls. I'm sure